अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सूरत हाल ये है कि बल्ले का निशान छीन लिया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से बाहर किया गया, लेकिन उसके बावजूद बात नहीं बनी। बहुत बड़ी खबर है, या अगर दूसरे लफ्ज़ों में मैं आपको समराइज़ करूं तो मैं ये कह सकता हूं कि इस्लामाबाद के रेड जोन में बड़ा सरेंडर हो चुका है। अब आपको कुछ कड़ियां मिलानी है। इन कड़ियों को मिलाते हुए हम एक नतीजे पे पहुंचेंगे। नंबर एक, कल नवाज शरीफ की इंतहाई मुख्तसर तकरीर, उसके अंदर कोई मंशूर नहीं, और फिर कामरान खान ने कल ही बता दिया था कि नवाज शरीफ की तकरीर ये बता रही है कि या तो इलेक्शन नहीं हो रहे, और नवाज शरीफ को पता है, इसके अलावा इसकी कोई और वजह सामने नहीं आ सकती कि नून लीग इस तरह से कल एक फीके रंग के साथ इंतखाबी मुहिम में क्यों उतरी है, जैसे वो चाहते ही ना हो कि इलेक्शन हो। फिर उसके बाद मुस्लिम लीग नून का इंतखाबी मंशूर नहीं आया। आज मरियम नवाज खाने वाल गई हैं। मरियम नवाज के साथ नवाज शरीफ जलसे में नहीं गए, फिर लिया का जलसा मनसूख हो चुका है। अच्छा, इसके बाद नून लीग कह रही है कि हम 27 जनवरी को लाहौर के अंदर इंतखाबात का मंशूर देंगे। असल बात है क्या? असल बात यह है कि जो लोग कहीं से बोलते हैं या किसी के अलाकार हैं, वो क्या कहते हैं। कामरान खान ने आज फिर लिखा कि दाल में काला जारी है। ताज़ा तरीन पेश रफ्त में आज नवाज शरीफ अपनी इलेक्शन कैंपेन के दूसरे जलसे में जो खानेवाल में होना था उसमें मौजूद नहीं होंगे। कल उन्हें हाफिजाबाद में अपनी इलेक्शन कैंपेन की पहली तकरीर 10 मिनट में अचानक ख़त्म करना पड़ी। ना ईरान वाक़े का जिक्र किया, ना इलेक्शन का, ना लीगी मंशूर या किसी इलेक्शन वादे का। आज तो मियाँ साहब ने खानेवाल जलसे से अपनी शिरकत ही गायब कर दी। शायद वो मुंतज़िर हैं कौमी सलामती कमेटी आज 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से क्या फैसला करती है। इसके अलावा भी कामरान खान ने यह कहा कि ज़ाहिरन इस वक्त दिखाई तो नहीं देता कि इलेक्शन मुलतवी हों, लेकिन उनके मुताबिक इलेक्शन मुलतवी करने होंगे। बज़ाहिर नामुमकिन नज़र आता है कि मौजूदा हालात में कौमी सलामती कमेटी आज के खुसूसी इजलास में लाखों फौजियों को सरहदों से हटाकर गली कूचों में लगाने की इजाज़त दे। बड़ी मुश्किल से कौम में आज मिसाली इत्तेहाद नज़र आ रहा है। कैसे मुमकिन है कि अब हम सरहदों की इंतहाई कशीदा सूरत हाल के बावजूद अपने फौजियों से कहें कि वो गज़ब के मुतनाज़िया इलेक्शन में मुतहारिब सियासी जमातों को एक दूसरे से गुत्थम गुत्था होने से बचाएं, जिसका मतलब यह है कि बार बार इनके जो करीबी लोग हैं वो इलेक्शंस के मुलतवी होने की बात कर रहे हैं। लेकिन जो मेरे पास खबर है वो इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। देखिए, अदालतों में इस वक्त मामलात हैं इंतखाबी निशान के, और इलेक्शन कमीशन ने चंद रोज़ पहले एक एलामिया जारी किया था। उसमें इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि अगर मुख्तलिफ फोरम से ये मुदाखलत जारी रही तो इलेक्शन मुलतवी हो सकते हैं। इस धमकी को इलेक्शन कमीशन ने अब अमली जामा पहनाना शुरू कर दिया। आप जानते हैं कि बैलेट पेपर्स की छपाई शुरू की गई थी। बैलेट पेपर्स 100-200 या 2 लाख नहीं छपने। एक तो बैलेट पेपर्स पर सवाल था जो शेरी रहमान ने उठाया कि 30 लाख इजाफी बैलेट पेपर आप क्यों छाप रहे हैं, आपने वो कहाँ इस्तेमाल करने। इस सवाल का जवाब नहीं आया। लेकिन बैलेट पेपर्स की छपाई वक्त से पहले होती है और आपने उनकी तरसील करनी होती है। ये एक इंतहाई जिम्मेदाराना काम होता है। अब डॉन न्यूज़ ने एक खबर ब्रेक की है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बैलेट पेपर्स की छपाई अचानक रोक दी है। बताया गया है कि 200 के करीब हलकों के मुकदमात अदालतों में ज़ेर इल्तवा हैं, जिस वजह से ये किया जा रहा है। जिसका मतलब है कि इलेक्शन कमीशन हीले बहाने कर रहा है। इलेक्शन कमीशन अगर बैलेट पेपर की छपाई रोक रहा है तो इसका मतलब यह है कि जो कामरान खान मुतालबा कर रहे हैं, जो नवाज शरीफ इलेक्शन में अदम दिलचस्पी जाहिर करते दिखाई दे रहे हैं, तो सूरत हाल ठीक नहीं है। अब आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास है। इस इजलास के बाद हमें समझ आ पाएगा कि आगे क्या होगा। फिर इमरान खान ने कल भी बात की है कि पाकिस्तान इस वक्त बहरान से गुजर रहा है और इस बहरान से निकलने का एक रास्ता है और वो है इलेक्शंस। इमरान खान ने कहा कि हमने अगर अक्टूबर में इलेक्शन करवा लिए होते तो आज पाकिस्तान एक बेहतर पोजीशन में होता। लेकिन समझ नहीं आती कि पाकिस्तान के फैसला साज क्या कर रहे हैं। अब अगर आप तहरीक इंसाफ को आउट कर चुके हैं, इमरान खान को जेल में डाल चुके हैं, अब आप आज़ाद उम्मीदवार यानी सामने हैं, इवन आज़ाद उम्मीदवारों को भी दस्तबरदार करवाया जा रहा है ताकि नून लीग और दीगर जो इनके लोग हैं उनको जितवाया जाए। अगर अब भी आप इलेक्शन से भागते हैं तो ये एक अजीब बात होगी और मेरे ख्याल से कौम के साथ जुल्म होगा। अब अगर ख्वाजा आसिफ का प्रॉब्लम है उनके हलके में, और ख्वाजा आसिफ खुद कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके हलके में बहुत मकबूल है, तो मान लीजिए कि आपके बस की बात नहीं है। इस वक्त कहने को एक गैर जानिबदार निगरान हुकूमत है। आज एक ऐसा वाक़या हुआ जो बतौर पाकिस्तानी
ہم سب کا سر شرم سے جھکاتا ہے۔ جب ایران والا معاملہ آیا تو سب لوگ کہہ رہے تھے کہ اس پر سیاست نہیں کرنی چاہیے، یہ قومی معاملہ ہے۔ میں نے بھی کہا کہ پاکستان کی بات جہاں آئے گی ہم سب متحد ہیں، وہاں ہم تقسیم میں نہیں جائیں گے۔ اب آپ دیکھیں آج کیا کیا گیا۔ عمران خان پاکستان کا لیجنڈ ہے اور ان کے لیجنڈ ہونے کے بارے میں کوئی شک نہیں ہے، دنیا اس کو مانتی ہے کہ وہ کرکٹ کا بہت بڑا کھلاڑی ہے۔ آج پاکستان اور نیوزی لینڈ کا میچ جاری تھا اور وہاں پہ ایک کرکٹ کا پرستار فین عمران خان کی تصویر اٹھا کے لے آیا جس پر لکھا ہوا تھا لیجنڈ آف دا لیجنڈز۔ اس کے فوری بعد پی ٹی وی سپورٹس نے اپنا لوگو مارا، میچ روک دیا، یعنی میچ کو ہی غائب کر دیا، اس بنیاد پہ کہ عمران خان کی تصویر ٹی وی پر نہ دکھائی جا سکے۔ اس سے زیادہ کوئی شرمناک بات ہو سکتی ہے؟ وہاں کوئی جلسہ تو نہیں ہو رہا تھا۔ عمران خان کی کرکٹ میں بڑی خدمات ہیں، کتنے ہمارے کپتان ورلڈ کپ جیت کر آئے ہیں۔ اب آپ آج بھی باہر جائیں، آسٹریلیا چلے جائیں، کسی ملک چلے جائیں، تو آپ کی پہچان تو عمران خان ہے۔ کیا آپ اس کی تصویر اس لیے نہ دکھائیں کہ پاکستان کے موجودہ فیصلہ ساز اس کو ناپسند کرتے ہیں؟ تو شرم کا مقام ہے۔ اب کل کو کون مانے گا کہ پاکستان کے اندر کسی سٹار یا بڑے آدمی کی عزت کی جاتی ہے؟ اور میرے خیال سے یہ پوچھا جانا چاہیے مرتضیٰ سولنگی اور نگران حکومت سے کہ آپ ہم سے جو پیسے لیتے ہیں بلوں کے اندر، وہ کس چیز کے لیتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم آپ کی مکروہ شکلیں دیکھیں یا فیصلہ کریں کہ کون قوم کا سٹار ہے، قوم کا سٹار نہیں ہے؟ اب جس طرح عمران خان جیسے کہہ رہے تھے کہ 8 فروری کو وہ منظر ہوگا جو پہلے کسی نے نہیں دیکھا ہوگا، رات کو مجاہد بریلوی یہی بات کر رہے تھے کہ 8 فروری کو بڑا سیاسی دھماکہ ہونے والا ہے۔ ان کے مطابق 50% سے زائد ووٹر خاموش ہے جو ٹیبل ٹرن کر دے گا اس دن، وہ ہر چیز کی کایا پلٹ کے رکھ دے گا۔ آپ حلقوں میں جاتے ہیں، لوگ کیمرے کے سامنے نہیں بتاتے کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ کریں گے۔ لوگ جیسے ہی کیمرہ ہٹتا ہے کہتے ہیں کہ بھائی کاروبار چلانا ہے۔ اگر آپ کو شاٹ دے دیا، آپ سے بات کر لی کہ ہم تحریک انصاف کو ووٹ کریں گے، تو کل آ کے ہماری دکان بند کر دی جائے گی، کل ہمارا کاروبار تباہ و برباد کر دیا جائے گا، تو ہم یہ نہیں چاہتے۔ یہ اتنے ڈرے ہوئے اور خوف زدہ ہیں کہ جس گھوڑے پر یہ پیسے لگا رہے ہیں وہ گھوڑا ریس نہیں دوڑ رہا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد آج نواز شریف کو تانا دے رہی تھی کہ نواز شریف ایک 73 سالہ بوڑھی خاتون سے ڈر کے باہر نہیں نکل رہا، اور یہی بات بلاول زرداری بھی کر رہے ہیں کہ نواز شریف کے سیاسی مخالف عمران خان کا جب تک انتظام نہیں ہو گیا، ان سے ان کا نشان نہیں چھین لیا گیا، جیل میں نہیں ڈال دیا گیا، ڈسکوالیفائی نہیں کر دیا گیا، نواز شریف باہر نہیں نکلے۔ اب آپ کیا مقابلہ کریں گے؟ پھر اس پوری گیم کی اصل چابی عمران خان کے ساتھ پاس ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے ہفتے سے ہم کارروائیاں کریں گے ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے عدلیہ کے خلاف مہم چلائی۔ اس طرح تو جسٹس منیر کا فیصلہ بڑا آئین اور قانون کے مطابق تھا، تو کیا جسٹس منیر کو برا بھلا کہنے والوں کے ساتھ بھی آپ کچھ کریں گے؟ پھر جنہوں نے پشاور ہائی کورٹ کو دھمکیاں دیں ان کے خلاف بھی کارروائیاں کریں گی؟ پھر جنہوں نے جسٹس عمرتاب بندیال، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، جسٹس منیب اختر کے خلاف یہ سب کچھ کیا، کیا ان کے خلاف بھی کارروائی کریں گے؟ یا پھر اپنے ہی 2 نمبر ججز پر بولنے والوں کے خلاف یہ سب کریں گے؟ اب سائفر کیس کا جیل ٹرائل اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل عدم قرار دیا اور کہا کہ اوپن ٹرائل ہوگا، اور کل ہم نے دیکھا بھی اس کو لے کر وفاقی حکومت جو غیر جانبدار خود کو کہتی ہے، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا وہ فیصلہ چیلنج کرتے ہوئے قاضی فائز عیسیٰ سے ہنگامی رابطہ کیا اور وہاں پہ اپیل دائر کی اور کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا 21 نومبر 2023 کا فیصلہ کل عدم قرار دیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حقائق کا درست جائزہ نہیں لیا اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر ٹرائل کے لیے قائم خصوصی عدالت کو کل عدم قرار دیا۔ ہائی کورٹ کے پاس خصوصی عدالت کی حیثیت ختم کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ یہ رضوان عباسی جو ان کے وکیل ہیں، ان کے توسط سے عمران خان، جج ابوالحسنات ذوالقرنین، ڈی جی ایف آئی اے، آئی جی، ڈی سی اور چیف الیکشن کمشنر کو فریق بنایا گیا ہے۔ اب چونکہ سائفر میں جیل ٹرائل کل عدم قرار دے دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، تو باقی تمام کیسز جس کے اندر توشہ خانہ ہے، القادر وغیرہ ہیں، ان تمام کیسز کو جب انہوں نے ان کیمرہ کرنے کی کوشش کی جیل میں، تو پاکستان تحریک انصاف نے ان کو بھی چیلنج کر دیا۔ اب ان کو پتا ہے کہ اگر یہ جیل ٹرائل کل عدم ہو گیا تو عمران خان تو باہر نکل آئے گا اور عمران خان کی ایک جھلک ٹیبل ٹرن کر دے گی۔ یہ تو عمران خان کی گفتگو سے بھی ڈرتے ہیں، اس لیے اس وقت یہ سارے دہائیاں دے رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ آپ ہمیں بچا لیں۔ قاضی صاحب وہاں تو بچا لیں گے، عوام کی عدالت میں آپ کیسے بچائیں گے؟ کامران شاہد آپ کو پتہ ہے کہ کن کا ٹاؤٹ ہے،
وہ تو لاہور میں نون لیگ کو جتوا رہا تھا، اب وہ گیا حلقہ NA 122 کے اندر، وہاں لطیف کھوسا ہیں اور ان کے مد مقابل سعد رفیق ہیں۔ کامران شاہد کے مطابق NA 122 لاہور میں خواجہ سعد رفیق اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ الیکشن جیت سکیں۔ تو یہ ہیں وہ مسائل جن کی وجہ سے ان کی جان جاتی ہے، لیکن ان کا علاج قوم کے پاس ہے، اور آپ قوم کی عدالت سے کتنی دیر بھاگیں گے؟ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔